فیصل آباد سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر لاسال ہائی اسکول اینڈ کالج فیصل آباد میں وطن عزیز پاکستان کی 77ویں سالگرہ کے حوالے سے ایک خوبصورت تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں پرنسپل ریورن برادر ساجد بشیر، سیکٹر کوآرڈینیٹر پاکستان برادر صدیق گل، برادر سیمول تابش، برادر رابن مغل، برادر سجاول جاوید، وائس پرنسپل نوید آصف اور دیگر لاسال اسکولس کے ہیڈس نے پرچم کشائی کی، جس میں فیصل آباد کے تمام لاسال ہائی اسکولس کے پرنسپلس، وائس پرنسپلس، کوآرڈینیٹرز اور اساتذہ کرام نے بھرپور شرکت کی۔ تقریب کا باقاعدہ آغاز دعا کے ساتھ کیا گیا۔ تقریب میں یوم آزادی کے حوالے سے ملی نغمے، تقاریر اور ٹیبلوز پیش کیے گئے۔ وطن عزیز پاکستان کے 77ویں سالگرہ کا کیک کاٹ کر ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کی گئی۔ یوم آزادی کے مبارک موقع پر پرنسپل ریورن برادر ساجد بشیر، سیکٹر کوآرڈینیٹر پاکستان نے خصوصی خطاب کرتے ہوئے تمام اساتذہ اکرام کی خدمات کو سراہا، جو درس و تدریس کے ذریعے ممار قوم کی حیثیت سے اپنے فرائض سر انجام دیکھ کر ملک و قوم کی ترقی اور خوشحالی میں اپنا اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔